بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب خدمت شما دوستان عزیز، سروران گرامی. امیدواریم که شما خوب هستید. وقت شما بخیر. امروز با درس ششم با عنوان بیمارستان در خدمت شما هستیم. بیمارستان، دکترها، بیماریها و علاجها و اصطلاحات دیگری که متعلق به بیمارستان هست. اگه وقتی خدای نکرده بیمار شوید، چطور میری پیش دکتر، چطور با دکتر صحبت میکنی، به کدوم دکتر مراجعه کنید، تو این درس یاد میگیریم. واژه ها و اصطلاحات، درس ششم، بیمارستان. خب، واژه های زیر بشنوید و تکرار کنید. پزشک عمومی، پرستار، پزشک متخصص، چشم پزشک، دندان پزشک، ماما، جراح، روان پزشک، درجه، تبسنج یا دماسنج، گوشی طبی، نسخه دارو، بستری شدن. خب، این چند تا واژه و اسم دکتر یا اسم افرادی که معاون برای علاج هستند، معالجه هستند، اینجا وجود داره. اول پزشک عمومی یعنی پزشکی که متخصص نیست، عمومیه، برای هر بیماری علاج میکنه. ما تو زبان انگلیسی بهش میگیم MBBS. پرستار که معلومه، قبلا هم خوندید. پزشک متخصص، specialist دکتر. چشم پزشک، آنکوالا. دندان پزشک، معلومه. ماما یعنی دکتری که متخصص زنانه، برای بچه ها که خانمایی که باردار هستند، برای اونها متخصص خانم ها. خب، جراح که معلومه، مشخصه، کسی که جراحی میکنه، آپریشن. روان پزشک، نفسیاتی دکتر، جو نفسیات اور روح و روانی کی مسائل کے جو ہے علاج کرتا ہے. درجه، تبسنج یا دماسنج، تصویرش مشخص ہے. گوشی طبی، معلوم ہے، نسخه دارو یعنی دارو لکھ کے دینا، کون سا اپنے استعمال کرنا اور کب لینا ہے. بستری شدن یعنی ایڈمٹ ہونا. تو یہ ہماری اصطلاحات ہیں جنہیں ابھی ہم آگے استفادہ کریں گے. خوب، انہیں کی فارسی کے اندر کیا تعریف ہے، آپ کو فارسی کے الفاظ میں یہاں پر توضیح دے رہے ہیں کہ روان پزشک کون ہے، پرستار کون ہے، پزشک متخصص کون ہے، چشم پزشک کون ہے. بلکہ یہ ساری آپ نے خود یہاں سے پڑھ کے آپ کو آسانی سے معلوم ہو جائے گا کہ روان پزشک کس کو بولتے ہیں، دندان پزشک کسے بولتے ہیں. تعریف واژه پزشکی را در ستون مقابل مشخص کنید. مثلا اول روان پزشک، خودشون حلش کردن سه، یعنی کی؟ این پزشک برای درمان بیماری های روحی و روانی، کسی که معالجه میکنه ولی نه بیماری های جسمانی، بیماری های روحی، کسی که زود عصبانی میشه، کسی که زود ناراحت میشه یا دلش گرفته است، یا بیماری های دیگه‌ای که انسان بعضی وقتا تو این بیماری های روانی دوچار میشه. معالج این بیماری ها رو روان پزشک میگن. خب، پرستار تو خودت شما اینجا مشخصش میکنی که پزشک متخصص و چشم پزشک و دندان پزشک، ماما، جراح و پزشک عمومی. خب، دکتر بیماری های خاص مثل متخصص قلب یعنی هارت اسپشیالیست، پزشک مخصوص خانم های باردار، حامله. خب، کیه پزشک مخصوص خانم ها؟ اسمش چیه؟ روان پزشک، پرستار. پزشک متخصص کیه؟ مشخص میکنی. دکتر بیماری های چشم، پزشک اتاق عمل برای جراحی قسمتی از بدن، پزشکی که تو اتاق عمل، اپریشن تیاتر، اتاق عمل یعنی اپریشن تیاتر، کسی که اونجا جراحی میکنه، جراحی بدن. کیه؟ چشم پزشک، دندان پزشک، پزشک متخصص یا جراح یا فرد دیگه. خب، بعدی پزشک برای درمان بیماری های معمولی مثلا سرماخوردگی، دکتر بیماری های دهان و دندان، مراقبت از بیمار و ارائه خدمت
خدمات سلامت به بیماران. این کار کی انجام میده؟ مشخصش میکنه. خب تمرین بعدی، جاهای خالی متن را با استفاده از واژه‌های زیر کامل کنید. اینجا واژه‌ها هستند که شما خوندی، مثلا اول تبسنج، وقت قبلی، نوبت بگیرید. نوبت گرفتن یعنی اپنا ٹائم لینا، ڈاکٹر سے نمبر لینا. گوشی یعنی منظور همون گوشی طبیه. نوبت میدهد، بستری شوید، نفس عمیق، نسخه نبض. این چند تا واژه‌ای که تو همین خالی جاهایی که اینجا وجود داره اونا رو پر میکنی شما و این متن رو کامل میکنی. متن رو من میخونم تا برای شما اگه واژه‌ای مشکلی پیش اومد یا واژه سختی اگه تو این متن وجود داره به شما توضیح میدم. به مطب دکتر، مطب یعنی کلینیک. به مطب دکتر رفتن خیلی ساده است. اگر بخواهید دکتر متخصص شما را معاینه کنه، دکتر متخصص معاینه کنه، باید از چند روز قبل نوبت بگیرید. از اینجا یه واژه رو آورده گذاشته تو جای خالی، یعنی باید با مطب دکتر تماس بگیرید، کلینیک به کال کریں و از منشی دکتر بخواهید اسم شما را بنویسد. منشی دکتر جو ڈاکٹر کا بندہ ہوتا ہے لوگوں کی نوبت لکھنے کے لیے، پی اے ان کا. خب اسم شما را بنویسید. منشی به شما میگوید چه ساعتی باید به مطب بروید. خوب، اما برای دیدن دکتر عمومی یعنی پزشک عمومی نیاز به گرفتن چی؟ گرفتن خالی جا. از اینجا یک واژه رو انتخابش میکنی و مینویسی اینجا. خب نیاز به گرفتن نیست. چی نیست؟ خود شما مشخصش میکنی. مثلا تبسنج بیارید، با این جمله مناسبت داره یا نه. تبسنج بگیرید، تبسنج که نیاز به دکتر نداره یا از بریم ازش تبسنج بگیریم برای ما که لازم نیست. وقت قبلی بگیریم نمیشه، این هم درست نیست. نوبت بگیریم این هم مثلا. اما برای دیدن دکتر عمومی نیاز به گرفتن چی؟ نه، نوبت بگیرید هم کاملا درست نیست. و اینجوری همه را چکش میکنه که کدوم خوبه. شما به مدام می روید و منشی به شما چی می دهد؟ از اینجا انتخاب کنید. هفته گذشته من سرما خوردم و به دکتر رفتم. دکتر اول از من چند سوال ساده پرسید. خب اول چه؟ یک جای خالی در دهان من گذاشت و بعد از 10 دقیقه به من گفت تب شما بالاست. تب شما بالاست یعنی आपका बुखार ज़्यादा है, टेम्परेचर हाई है. سپس جای خالی را روی کمر و سینه من گذاشت و از من خواست تا چند جای خالی بکشم. و بعد من را گرفت. چی رو گرفت؟ و در آخر هم فشار خونم را چک کرد. دکتر برای من یک چیز نوشت و گفت شما باید باید 2 روز در بیمارستان جای خالی و از خوردن غذاهای چرب و پرنمک پرهیز کنید. خوب، واژه سختی وجود نداره هیچی و مطلب جدید هم نیست. متن ساده و روان و آسونه. بریم مطالبه بعدی. واژه ها و اصطلاحات. هر واژه مربوط به کدام تصویر است مشخص کنید. واژه اینجا هست. تصاویر این واژه ها خیلی روشن و واضح است که خود شما میتونید مشخصش کنید. مثلا واژه اول چیه؟ نگهبانی یا حراست. نگهبانی یعنی حراست و نگهبانی یعنی سکیورتی. انہوں نے خود مشخص کی ہے تصویر. دوم پذیرش. پذیرش یعنی جو ٹیبل پہ بیٹھے ہوتے ہیں، میز جو سامنے ہوتا ہے جہاں پر کوئی بھی مریض آ کے پہلے مراجعہ کرتا ہے، کاؤنٹر جو بولتے ہیں ڈاکٹر کے پاس معائنے کے لیے. پذیرش یعنی کاؤنٹر. آزمائشگاہ. آزمائشگاہ لیبارٹری کو بولتے ہیں. اوارژانس اینجا مشخص ہے. رادیولوژی ایکس رے والی جگہ بتائی تھی. سی سی یو مشخص ہے، انگلیسی ہے، عکسش اینجا واضح است. خوب. فیزیوتراپی تزریقات. تزریقات عربی ہے، ٹیکے اور انجیکشن اور دوائیاں دینے کا بارے میں. بخش کودک. بخش کودک. زنان و زائمان یعنی خواتین اور بچوں کی ولادت کا شعبہ. خوب. اکثر و عمدیتی واژه ها رو هم
خوندی، یه دفعه دوباره برای شما میخونم. نگهبان و حراست، دوم پذیره، سوم آزمایشگاه، چهارم آورژانس، پنجم رادیولوژی، ششم CCU، هفتم فیزیوتراپی، هشتم تزریقات، نهم بخش کودک، دهم زنان و زایمان. خوب، بعد شنیدن. پیش گفتگو. مطلب بعدی ما پیش گفتگو برای آمادگی گفتگوی بعدی. و ملاقات بیمار. وقتی با یه بیمار ملاقات میکنی چطور باید صحبت میکنی؟ خب صحبت اول اینجا چی شده؟ چی شده؟ بالا دور باشد. الان بهتری؟ خیلی نگرانتان شدیم. پنجم، خدا خیلی بهتون رحم کرده. ششم، عملتان خوب بوده؟ کی از بیمارستان مرخصی میشی؟ انشالله هر چه زودتر بهتر میشوی. باید خودت را تقویت کنی. باید به خودت برسی. چی شده؟ معلومه کیا ہوا ہے. بلا دور باشد. دعا خدا مصیبتیں آپ کی ٹالے. ابھی بہتر ہو؟ الان بہتری ہے؟ ابھی ٹھیک ہو؟ ابھی کچھ بہتر ہو؟ خیلی نگرانتان شدیم. بہت پریشان ہو گئے تھے ہم تو آپ کے لیے. خیلی خدا بہتون رحم کر دے. کوئی بہت بڑے تصادف سے بچ جائے تو کیا ہے کہ خدا نے بہت رحم کیا ہے آپ پہ، ورنہ تم تو خدا کے پاس ہی جانے والے تھے. ششم، عملتان خوب بوده. عمل یعنی آپریشن. آپ کا آپریشن ٹھیک ہوئے اتاق کے عمل از همون عملتان. کی از بیمارستان مرخصی میشی؟ کب بیمارستان سے ہاسپٹل سے آپ کو چھٹی ملے گی؟ مرخص چھٹی. انشاءاللہ ہر چیز زودتر بہتر میشوی. انشاءاللہ جلدی ٹھیک ہو جاؤ گے. باید خودت را تقویت کنی. ضروری ہے کہ آپ اپنی تقویت کرو، ارادے میں بھی اور کھانے پینے سے بھی، تاکہ آپ کا جسم مضبوط ہو جائے. خوب، باید به خودت برسی. باید به خودت برسی. اب اردو میں ترجمہ کیسے کریں گے اس کا؟ بہت ضروری ہے کہ اپنے تک پہنچو، یعنی ٹھیک ہو، جیسے پہلی کیفیت میں تھے اسی میں واپس آؤ. خوب، گفتگو. بعد از پیش گفتگو الان گفتگوی سلام. چی شده؟ سلام چیزی مهمی نیست. یک دل درد ساده است. چیز مهمی نیست. یک دل درد ساده است. دکترها چی گفتند؟ گفتند باید 3 روز در بیمارستان بستری شوم. 3 روز؟ از کی بستری شدی؟ از دیروز صبح. خیلی ناراحت شدم وقتی شنیدم مریض شدی، اما نگران نباش، انشاءالله خیلی زود خوب میشوی. ممنون، خیلی زحمت کشیدید تشریف آوردید. خواهش میکنم، وظیفه است. خب سلام چه شده؟ معلوم سلام هیچ چیز مهمی نیست، کوئی خاص مسئلہ نہیں ہے، بس دل درد ہوا ہے، وہ بھی سادہ ہے، کوئی خاص نہیں ہے. ڈاکٹر نے کیا کہا ہے؟ ڈاکٹر نے کہا کہ 3 دن آپ ہمارے پاس مہمان رہو. 3 روز کا کئی یعنی کب سے آپ ایڈمٹ ہوئے ہو؟ از دیروز صبح، کل صبح سے ایڈمٹ ہوں. خیلی ناراض شدم، بہت پریشان. ناراض شدن ادھر ناراض ہونے کے معنی میں نہیں ہے، اردو میں ناراض ہوتا ہے ناراحت، ٹھیک ہے، ناراض کے ساتھ ملتا ہے، لیکن یہاں ناراحت پریشان، ٹھیک ہے. خیلی ناراض شدم، بہت پریشان ہوئے جب آپ کی بیماری کا سنا، لیکن نگران نہ ہوں آپ خود، انشاءاللہ بہت جلدی ٹھیک ہو جاؤ گے. بہت شکریہ، آپ نے بہت زحمت کی ہے کہ تشریف لے آئے ہیں. کوئی بات نہیں ہے، یہ ہمارا وظیفہ ہے. اور اس طرح سے مکالمہ آپ بھی بنائیں گے انشاءاللہ، اور بیماروں کے پاس جا کے گفتگو کریں گے. با استفاده از عبارت‌های زیر با هم کلاسی خود گفتگو کنید. عبارت‌های مختلف برای پرسیدن و احوال پرسی مریض. خب سلام علیکم، چطوری؟ خوبی؟ بلا دور باشد. کی مریض شدی؟ دکتر چه گفت؟ الان بهتری؟ کی بستری شدی؟ چند روز باید بستری باشی؟ چند روز باید بستری باشی؟ خدا شفا بده، انشاءاللہ زود خوب میشی. مریض ہو اگر آپ خود تو کیا کیا جواب دے سکتے ہیں آپ؟ انگشتم بریده، انگلی کٹ گئی. یک کمی کمر درد میکنه، یک کمی کمرم درد میکنه. پایم ورم کرده، دستم شکسته، دستم در رفته. پایم سوخته، سرم درد میکنه، سرما خورده ام. انگلی کٹ گئی ہے، کمر درد کر رہی ہے، پاؤں پہ ورم ہو گیا ہے، سوج گیا ہے، ہاتھ ٹوٹ گیا ہے، دوسرا ہاتھ نکل گیا ہے، پاؤں جو ہے وہ جل گیا ہے، سر جو ہے وہ درد کر رہا ہے، اور بخار بھی ہو رہا ہے. باقی کچھ بھی نہیں بچا، باقی ٹھیک ہوں سارا. خوب، بحث آزاد. آیا شما با اهدای عضو موافق هستید؟ اهدای عضو یعنی جب کوئی مر جاتا ہے تو اس کا عضو، دل،
گردے یا کوئی اور عضو جو قابل استعمال ہے باقی مریضوں کے لیے، وہ آپ ہدیہ کرنے کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں؟ خوب سلام. یہ مسئلے و کومنٹس اور آرائے مردم یہاں پر موجود ہیں. آپ بھی اپنی رائے بعد میں دیجیے گا، پہلے ان کی سن لیں. سلام، اسم من فاطمه است و 37 ساله هستم. من 2 پسر 16 ساله و 14 ساله دارم. متاسفانه دیروز همسرم تصادف کرد و امروز دکترها به من گفتند می توانم اعضای بدن شوهرم را به بیماران دیگر اهدا کنم. نمیدونم باید چیکار کنم. می ترسم تصمیم غلطی بگیرم. فرصت زیادی برای مشورت کردن ندارم. برای همین از شما میخوام مرا رهنمایی کنید. خوب سلام عرض کرتی ہوں. میرا نام فاطمہ ہے، 37 سال کی ہوں. ایک بیٹا 16 سال کا ہے، ایک 14 سال کا ہے، اور متاسفانہ کل میرے شوہر نے ایکسیڈنٹ کیا ہے اور ڈاکٹروں نے آج مجھے کہا ہے کہ آپ اپنے شوہر کے اعضاء باقی مریضوں کو دے سکتے ہو، یعنی آپ کا شوہر بزرگوار اس دنیا سے چلا گیا ہے. اب مجھے معلوم نہیں ہے کہ میں کیا کروں. خوف زدہ ہوں کہ کہیں کوئی غلط فیصلہ نہ کر لوں. فرصت بھی بہت کم ہے کیونکہ اعضاء جلدی ناکارہ ہو جاتے ہیں. خوب، اس لیے آپ سے چاہتی ہوں کہ آپ میری رہنمائی فرمائیں. تو اب رہنمائی کرنے والے بہت زیادہ پہلے بیٹھے ہوتے ہیں، فارغ تشریف لے آئے ہیں. سب سے پہلا به شما تسلیت میگویم. سب سے پہلے تو آپ کو تسلیت عرض کرتے ہیں اس صدمے پر. اهدای عضو کار بسیار خوبی است. وقتی شما اعضای بدن همسرتان را اهدا میکنید شما احساس میکنید همسرتان هنوز زنده است. این کار به شما آرامش روحی میدهد. تسلیت عرض کرتے ہیں اعضاء کو ہدیہ دینا بہت اچھی بات ہوتی ہے، اور اگر آپ اپنے شوہر کے اعضاء کو، دل کو، گردوں کو ہدیہ کر دیں گے تو آپ کو یہی احساس ہوگا کہ میرا شوہر ابھی زندہ ہے، اور آپ کو آرامش اور سکون محسوس ہوگا. خوب، اس کے بعد دوسرا ہے سلام، من هم به شما تسلیت عرض میکنم. به نظر من این کار اصلا درست نیست. در هیچ دینی درباره اهدای عضو صحبت نشده است. این کار طبیعی نیست. چرا باید بدن یک انسان را پس از مرگ به چند نفر بدهند؟ به نظر من خدا هم از این کار راضی نیست. خوب، یہ حضرت صاحب تشریف لائیں فرماتے ہیں کہ سلام، میں بھی آپ کو تسلیت عرض کرتا ہوں اس دکھ پر، اور میری نگاہ میں تو یہ کام بالکل غلط ہے، بالکل ٹھیک نہیں ہے، اور کسی بھی دین کے اندر اعضاء کو ہدیہ کرنے کے بارے میں کوئی بات نہیں ہوئی، اور یہ کام کوئی طبیعی بھی نہیں ہے، صحیح کام نہیں ہے. کیونکہ کس لیے کہ ایک انسان مر جائے تو اس کے بدن کے اعضاء کو باقی انسانوں کو اندر تقسیم کر دو، انہیں دے دو، اور میری نگاہ میں خدا بھی اس کام سے راضی نہیں ہے. بس. خوب، فرد بعدی سلام، انشاءالله خداوند به شما صبر بدهد. خدا آپ کو صبر ده. من با اهدای عضو موافق هستم. به هر حال همه انسان ها یه روز میمیرند. اعضای بدن ما میتوانند بعد از مرگ به یک یا چند بیمار کمک کنه. ہم آپ کو صبر کی تلقین کرتے ہیں اور اعضای بدن دینے کے حق میں ہوں میں بھی، اور ہر انسان نے اس ایک دن یہاں سے چلا جانا ہے. ہمارے بدن کے اعضاء ہماری موت کے بعد اگر کسی کے کام آ سکتے ہیں تو یہ اچھی بات ہے. خوب، فاطمه جان سلام، من هم این مصیبت بزرگ را به شما تسلیت میگویم. من با اهدای اعضا و اعضای او مخالفم. اگر بچه‌هایتان بفهمند اعضای پدرشان به دیگران هدیه شده است ناراحت میشوم. شما نباید این کار را انجام بدهید. روح همسر شما هم از این کار راضی نیست. خوب، فاطمہ جان، میں آپ کو سلام کرتی ہوں، اور اس مصیبت پر ہم آپ کو تسلیت عرض کرتی ہوں یا تسلیت عرض کرتا ہوں، کیونکہ یہاں پر مؤنث مذکر کی کوئی پہچان نہیں ہوتی. خوب، اور من با ادای اعضای او مخالفم. میں عضو ہدیہ کرنے کے مخالف ہوں. اگر آپ کے بچوں کو پتہ چل گیا کہ آپ نے اپنے یا ہمارے باپ کے اعضاء کو ہدیہ کر دیا، کسی دوسروں کو دے دیا ہے، تو وہ بہت ناراض ہوں گے، پریشان ہوں گے. شما نباید این کار را انجام دهید. یہ کام آپ کو نہیں کرنا چاہیے، اور اگر کیا تو آپ کے شوہر کی روح بھی اس کام سے راضی نہیں ہوگی. فرد بعد سلام، من هم به شما و خانواده محترمتان تسلیت عرض میکنم. اهدای عضو به دیگران و نجات جان آنها به کار بسیار خوبی است.
اما شما باید حکم اهدای عضو را از مرجع تقلید خودتان سوال کنید. اگر ایشان به شما اجازه دادند این کار را انجام بدهید و اگر اجازه ندادند شما هم به دکترها اجازه ندهید. میں آپ کو اور آپ کے گھر والوں کو ساروں کو تسلیت عرض کرتا ہوں، اور عضو دینا لوگوں کی جان بچانا بہت اچھا کام ہے، لیکن آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے مرجع تقلید کی طرف رجوع کریں. اگر وہ آپ کو آزاد دینے کا اجازت دیتے ہیں تو آپ دے دیں، اور اگر اجازت نہیں دیتے تو آپ کو بھی حق نہیں ہے کہ آپ ڈاکٹر کو اجازت دیں. خوب، اس کے بعد سلام و عرض تسلیت. فاطمه جان سلام ہو اور عرض تسلیت ہو. تو الان باید خوب فکر کنی، تو 2 فرزند داری و آنها در آینده به پول نیاز دارند، پس با رئیس بیمارستان صحبت کن و اعضای بدن همسرت را به بیمارستان بفروش. خوب، یہ تشریف لاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تم اچھی طرح سے فکر کرو، آپ کے 2 بیٹے ہیں اور آپ کو پیسوں کی شدید ضرورت ہے، لہذا آپ جو ہے رئیس ہے جو سربراہ ہے ہاسپٹل کا اس سے بات کرو اور اپنے شوہر کو بیچ دو، اپنے شوہر کے اعضا بیچ دو. اگر شما جای فاطمه بودید چه کار میکردید؟ اگر آپ اس جگہ پہ ہوتے، یعنی آپ کا کوئی عزیز اس دنیا سے رخصت ہو جائے اور ڈاکٹر آپ سے یہ بات کریں، آپ کیا کریں گے؟ آپ اپنے آپ کو مد نظر رکھ کے رائے دیجئے. خوب، خواندن، متن را بخوانید و متن را بفهمید. متن چیه؟ معمولا کسی دوست نداره به بیمارستان برود. مردم از بیمارستان‌های زیبا کمتر می‌ترسند. به همین دلیل در بعضی از کشورها بیمارستان‌هایی وجود دارند که بیشتر آنها شبیه هتل‌های 5 ستاره هستند. حالا با هم با چند بیمارستان مجهز و جالب آشنا می‌شویم. خوب، لوگ ہاسپٹل جانا عموماً پسند نہیں کرتے، بو آتی ہے، ویسے ڈرتے ہیں، پیسہ زیادہ لگتا ہے، لیکن اگر ہاسپٹل جو ہیں وہ بہت زیادہ خوبصورت ہوں اور اچھے ریٹ والے ہوں تو لوگ ان میں جانے سے پریشان نہیں ہوتے. اس لیے ہم آپ سے آج کچھ بہترین ہاسپٹلز کی جو ہے آپ کو معرفی کروائیں گے، پہچان کروائیں گے، اور وہ ایسے ہاسپٹل ہیں جیسے 5 اسٹار ہوٹل ہوتے ہیں. خوب، کون کون سے ہیں؟ سب سے پہلا ہے مرکز پزشکی کلمنسون یا کلمسون، بیروت لبنان، بیروت کے اندر ہے، لبنان کے اندر ہے. بیمارستان کلمنسو 5 ستاره، بیمارستان کلمنسو 5 ستاره یعنی 5 اسٹار، دارای تلویزیون های بزرگ، اینترنت پرسرعت، اتاقهای راحت و سالن‌های غذاخوری بزرگ است. سقف این بیمارستان دارای لامپ‌های رنگارنگ است. امکانات آزمایشگاهی، جراحی و پزشکی این بیمارستان بسیار خوب است. یہ 5 اسٹار بیمارستان ہے، اس کے اندر بہت بڑی ایک ٹی وی لگی ہوئی ہے، انٹرنیٹ بہت فاسٹ سپیڈ پر ہے. اس کے جو اتاق ہیں، کمرے جو ہیں وہ بہت ہی اچھے اور آرام دہ ہیں. اس کے اندر جو ہے کھانا کھانے کا بہت بڑا ہال، ڈائننگ ہال کہہ سکتے ہیں، وہ بھی موجود ہے. اور اس بیمارستان کی جو چھت ہے اس کے اوپر بہترین اور مختلف رنگوں کے بلب لگے ہوئے ہیں. امکانات جو اس کے ہیں، لیبارٹری کے امکانات ہیں، جو آپریشن کے ہیں اور پزشکی کے جتنے بھی مسائل ہیں وہ اس بیمارستان میں بہت خوبصورت اور بہترین ہیں. بیمارستان بین المللی میلاد، بیمارستان بادی، تہران، ایران. خوب، یہ تهران کے اندر ایران کا ایک بہترین ہاسپٹل کون سا ہے؟ بیمارستان میلاد. یکی از بزرگترین بیمارستان‌های ایران است و هر سال هزاران نفر از سراسر جهان به این بیمارستان می‌آیند. امکانات پزشکی بیمارستان بسیار پیشرفته است. مهمترین ویژگی این بیمارستان قیمت مناسب درمان است. خدمات پزشکی آن در مقایسه با بیمارستان‌های اروپایی و آمریکایی بسیار ارزان‌تر است. خوب، یہ ہاسپٹل میلاد ایران کا بہترین اور بڑا ہاسپٹل ہے، تہران کے اندر موجود ہے، اور ہر سال ہزاروں لوگ پوری دنیا سے، سراسر جہان یعنی پوری دنیا سے بین المللی انٹرنیشنل، ٹھیک ہے، پوری دنیا سے لوگ یہاں پر آتے ہیں علاج کروانے کے لیے. اور اس کے میڈیکل کے جو امکانات ہیں وہ بہت پیش رفتہ ہیں، یعنی ڈیجیٹل ہیں. اور اس کی سب سے اہم خوبی یہ ہے کہ اس کی قیمت بہت مناسب ہے علاج کی، اور امریکہ اور اروپا کے مقابلے میں، یورپ کے مقابلے میں اس کی علاج کی قیمت بہت زیادہ سستی ہے. قیمت ارزان یعنی سستی. خوب، بیمارستان کودکان پیتزبورگ، امریکا.
بچوں کا ہاسپٹل ہے امریکا کے اندر، یکی از بهترین و زیباترین بیمارستان‌های کودک دنیا. بیمارستان پیتزبورگ در آمریکا است. این بیمارستان اتاق‌های بازی، سالن غذاخوری زیبا، کتابخانه، باغ بزرگ و فضای بازی دارد. بچه‌ها آنقدر این بیمارستان رو دوست دارند که پس از مرخص شدن دوست ندارند با والدین به خانه بروند. بچوں کا سب سے دنیا میں بہترین ہاسپٹل یہ والا ہے پیٹزبورگ جو امریکا کے اندر ہے. اس کے بہت ہی بہترین کمرے ہیں، اس کے اندر کھانے کا بہت بڑا ہال ہے، کتاب خانہ ہے، ایک بہت بڑا باغ ہے اور کھیلنے کی بہت اچھی سی جگہ ہے، فضائی بازی. اور بچے اس ہاسپٹل کو اتنا پسند کرتے ہیں کہ جب وہ ہاسپٹل سے چھٹی ہو جاتی ہے، ان کی بستری ختم ہو جاتی ہے، ایڈمٹ ختم ہو جاتا ہے، اور پھر بھی یہ اپنے والدین کے ساتھ گھر جانے کو پسند نہیں کرتے بلکہ ہاسپٹل میں رہنا پسند کرتے ہیں. کلینک هیرسالانند زوریخ سوئیس. پرستارها هر روز صبح گل‌های طبیعی زیبایی را در اتاق بیماران قرار می‌دهند. بیماران وسط یک باغ بستری می‌شوند. انواع امکانات در اینجا وجود دارد: تلویزیون، اینترنت پرسرعت، تخت خواب‌های راحت، استخر و پزشکان متخصص. یہ کلینک جو اس سوئس کے اندر موجود ہے، یہاں پر جتنی بھی نرسیں ہیں یہ صبح چائے کی بجائے خوبصورت سے پھول لے کر جا کر بیماروں کے کمروں میں رکھاتی ہیں، اور بیمار جو ہیں جو ایڈمٹ ہوتے ہیں وہ کمروں کے اندر نہیں بلکہ ایک بہت بڑے باغ ہے، اور اس باغ کے اندر جو ہے ایک چمن کے اندر ساروں کو ایڈمٹ کیا جاتا ہے. یہاں پر امکانات بہت اچھے ہیں، ٹیلی ویژنز موجود ہیں، انٹرنیٹ ہے بہت فاسٹ سپیڈ، تخت خواب یعنی بستر بہت اچھے ہیں، استخر سوئمنگ پول موجود ہے، اور اسپیشلسٹ ڈاکٹر بھی موجود ہیں. به نظر شما مهمترین ویژگی ہر یک از بیمارستان‌های بالا چیست؟ جتنے بھی اوپر بیمارستان گزرے ہیں سب سے اچھی ویژگی آپ کی نگاہ میں کون سی ان کی خصوصیت سب سے بہترین ہے؟ بیمارستان بین المللی میلاد، بیمارستان کودکان پیتزبورگ، مرکز پزشکی کلمنسو و کلینیک هیرسالاندن. سخنرانی درباره بستری شدن اعضای خانواده تان در بیمارستان سخنرانی کنید. اگر یکی از اعضای خانواده شما یه روز تو بیمارستان بستری شده، درباره او سخنرانی کنید. چرا بستری شده، تو کدوم بیمارستان بستری شده، کی بستری شده، چند روز بستری بود، چه بیماری داشت، چطور علاجش شد، بیمارستان چطور بود و سوالهای دیگه. خوب بیاموزیم. خوب ایک مطلب گرامر کا یاد کرتے ہیں، قانون کا یاد کرتے ہیں، اور وہ کیا ہے؟ مقایسہ ماضی نقلی و گذشتہ ساده. خب یہ دونوں زمانے ہم نے پڑھے ہیں، پہلے بھی پڑھے ہیں اور اس کتاب میں بھی پڑھے ہیں. پہلے 2 درسوں کے اندر، چوتھے اور پانچویں کے اندر ماضی نقلی پڑھا ہے، ماضی سادہ پڑھا ہے. ان دونوں کا مقایسہ کرتے ہیں کہ ان کے اندر کون سی چیز مشترک ہے، کون سی مختلف ہے، اور کیسے ہم پہچانیں گے کہ یہ نقلی ہے یا یہ سادہ ہے. خوب، گذشتہ سادہ کی پہچان کیا ہے، گذشتہ نقلی کی کیا ہے؟ گذشتہ ساده زمان وقوع اتفاق برای گوینده و شنونده مشخص است. جو بات کر رہا ہے اور جو سن رہا ہے دونوں کو معلوم ہوتا ہے کہ یہ واقعہ کب رونما ہوا ہے. وہ مثال کیا ہے؟ مثلا 2 ہفتے قبل پای من شکست. 2 ہفتے پہلے میرا پاؤں ٹوٹ گیا. ما 2 سال قبل به مسجد جمکران رفتیم. ہم 2 سال پہلے مسجد جمکران گئے ہیں. خوب، وقت اس کے اندر بولنے والے نے بھی بتا دیا، سننے والے کو بھی سمجھ آ گیا. لیکن ماضی گذشتہ نقلی کے اندر یا ماضی نقلی کے اندر یہ چیز معلوم نہیں ہوتی. معمولاً زمان وقوع فعل برای گوینده و شنونده مشخص نیست. بولنے والے اور سننے والے کو ٹائم اکثر پتہ نہیں ہوتا کہ یہ کام کس ٹائم ہوا ہے. پای من شکسته است. میرا پاؤں ٹوٹا ہوا ہے. ما به مسجد جمکران رفتیم. ہم مسجد جمکران گئے ہیں. خوب، ایک علامت پہلے پچھلے درس کے اندر بھی آپ کی خدمت میں عرض کی ہے کہ وہ آپ خود ذہن پر زور دیں اور سوچیں کہ وہ کون سی علامت تھی. وہ اس سے اچھی علامت تھی. نکته: گاهی همراه واژه‌ها هنوز، تا حالا و تا کنون فعل جمله به صورت منفی به کار می رود. کبھی کبھی جملے کو منفی بنانے کے لیے ان الفاظ سے استفادہ کیا جاتا ہے: هنوز، تا حالا، تا کنون. کس طرح سے؟ مثال پہ توجہ کیجئے. من هنوز درس نخوندم. میں نے ابھی تک درس نہیں پڑھا ہے. من تا حالا پارک نرفتم. میں ابھی تک پارک نہیں گیا ہوں.
من تا قانون غذا نخوردم، میں نے ابھی تک کھانا نہیں کھایا ہے. تا قانون ابھی تک، تا حالا ابھی تک، ہنوز ابھی. تو یہ الفاظ کے ساتھ منفی بھی بنایا جا سکتا ہے. اس کے بعد تمرین ہے جو آپ کا اپنا کام ہے که فعل‌های متن زیر را پیدا کنید و در جدول بنویسید. این متن رو بخوانید. اگه واژه یا جمله برای شما مشکل ایجاد کنه میتوانید شما تو پیام بفرستید و سوال کنید، بپرسید معنی اون لفظ رو یا معنی جمله رو. خب کار تو این تمرین چی است؟ فعل ها رو مشخص میکنی و اینجا مینویسی فعل ماضی ساده و فعل ماضی نقلی، هر جمله رو مینویسی. خب بعد جمله دوباره آمدند که همین رو انتخاب میکنی که اینجا آیا فعل ماضی ساده خوب است یا فعل ماضی نقلی و کدوم فعل جمله درست‌تر و خوبتر است. خود شما مشخص میکنی. مثلا جمله اول هفته قبل به مطب دکتر متخصص رفتم یا رفتم. خب فکر میکنی ساده است یا نقلی و یک جمله رو مشخص میکنی. تا اینجا درسمون تمام. بعدا درس هفتم حوادث طبیعی مثلا سیل و زلزله و طوفان و این حوادث ها، درباره اینها صحبت میکنیم که خدای نکرده اگر حوادثی پیش اومد، حوادث طبیعی، سیل اومد، طوفان اومد، زلزله اومد، چی کار کنیم و چه اصطلاحات خاصی برای این حوادث وجود دارند که بعداً انشاءالله خدمت شما عرض خواهیم کرد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.